آپ لوگ وہ لوگ غلامی بچے ادھر نہیں ہے, آپ کے لیڈر کے بچے ادھر نہیں ہے, وہ انگریز کے بچے ہیں. آپ بات کرتے ہمارے لیڈر کے بچے کہاں, ہمارے لیڈر کے بچے ہمارے لیڈر یہاں پہ قتل ہو, ہمارے لیڈر کے بچے سب انگلینڈ میں عیاشی کر رہے ہیں. عیاشی کرو, عیاشی کرو, تھوڑی سی ہٹ جائیں گے. بات نہیں کر, ابھی سے بات نہیں کر. اچھا سوری بٹ دیٹ بات کر رہا ہے, جمی صاحب پوائنٹ پہ رہیں گے. پولیٹیکل آئیڈیالوجی امریکہ کے پٹھو بنے میں ہم ایکچولی پولیٹیکل آئیڈیالوجی جمی صاحب لوگ جو ہے ان کی بھڑبت کرتے ہو. جمیل صاحب یوسف صاحب بھڑبت کرتے ہو, مجھے کچھ کیوں کر رہے ہیں یار, تمہاری حکومت کی بات کر رہا ہوں میں یار. پلیز سن لو, پلیز یار, بھڑبت کرتا کیا مطلب ہے تمہارا یار؟ وی شوڈ یار جمیل صاحب پلیز یار, تھوڑا یار ایسے ہی رہے یار. یار اس پروگرام میں نہ بلایا کرو بلا جاتا پلیز یار, وی شوڈ گو اوور بورڈ آن پولیٹیکل آئیڈیالوجیز, لیٹس ٹاک آن دا ٹاپک, اٹس اے ویری نائم, لیٹس فنش دس, لیٹس کٹ آف آل دس نائم. ہے نا کہ وہ کہتے ہیں سچائی چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے, خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے. جی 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 بالکل صاحب, تمیز ہونی چاہیے. ఇప్పుడు చిన్న విరామ్. సుమన్ విరామ్ ఏగోడు. A heated debate between Lebanese politicians on live television turns nasty. The discussion got physical after former MP Mustafa Alush, allied with the anti-Syrian movement headed by former Prime Minister Saad al-Hariri, described Syrian President Bashar al-Assad as a liar. His opponent Fayez Shukr, leader of the Lebanon branch of the ruling Ba'ath party in Syria, responded by saying, "Your boss is a liar." يا عفيف يا عفيف قوم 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 يا عفيف قوم تعال تعال انا على بكره انا بكره عشان تعال تعال كلب انا على ابوك لا ابو شرفك كلب ابن الكلب كلب الكلب انت اسمه انا على ابوك لا ابو ايران لا ابو كل شيء لا ابو خلقان قهوه دخل قحبه دخل قحبه